يا فاطمة الزهراء يا فاطمة. فرمائش کی ایک واقعے کے لیے, وہ واقعہ یہ ہے, بہت مرتبہ سنا ہوگا آپ نے, میں نہیں پڑھا, کہ حیدرآباد کا نوجوان ایک نوحہ پڑھتا تھا, وہ نوحہ تھا خون برسا مگر افسوس نہ برسا, مانگتا رہ گیا ہمت کا نواسا. بہترین آواز تھی, آواز میں درد تھا, تو لوگ بہت پسند کرتے تھے اس کے نوحے کو. تو اس کی بہن کی شادی تھی, اس کو ضرورت تھی پیسوں کی, تو ایک کرمانی صاحب تھے وہاں, کافی رئیس آدمی, وہ ان کے پاس گیا اور قرض مانگا, انہوں نے قرض دیا, وہ کہا اسے لوٹانا نہیں, میری ایک وصیت یاد رکھنا کہ جب میں مر جاؤں تو میری قبر میں اتر کے یہ نوحہ پڑھوں گا کہ خون برسا مگر افسوس تو برسا, مانتا رہ گیا احمد کا نواسا. لیجئے, وقت گزرا, وہ مرحوم دنیا سے گئے, دائرہ میر مومن ہے حیدرآباد میں, وہاں تدفین ہو رہی تھی, تو یہ لڑکا دوڑتا ہوا آیا, ابھی پٹرے لگنے تھے کہ اس نے رشتہ داروں سے کہا رک جائیے, ان کی وصیت پہ عمل کرنا, اور قبر میں اترا اور کفن کو چہرے سے ہٹایا اور نوحہ پڑھا, خون برسا مگر افسوس نہ برسا پانی, ارے مانگتا رہ گیا. سارے مجمع نے اپنی آنکھ سے دیکھا کہ میت کی آنکھوں سے آنسو بہ رہے ہیں. تو کچھ لوگوں کو ایسا لگا کہ ایک ڈاکٹر زیادہ بہتر بتا سکتے, ایک سیمی کوما ہوتا ہے جس میں لگتا ہے آدمی مر گیا مگر مرا نہیں ہوتا ہے, تو لوگوں کو لگا شاید یہ سیمی کوما میں, اس لیے کہ مرنے کے بعد اتنی دیر بعد آنکھ سے آنسو کیسے نکلیں گے. تو جس ڈاکٹر نے ڈیتھ سرٹیفکیٹ بنایا تھا جس کے زیر علاج تھے, غیر مسلم تھے, ڈاکٹر ریڈی, انہیں بلایا گیا اور انہیں بتایا گیا, ان کا امپاسبل, یہ ممکن ہی نہیں, کہا نہیں ابھی ایسا ہوا ہے, ان کا یہ ہو ہی نہیں سکتا, یہ ہر طریقے سے مر چکے ہیں, یہ ممکن ہی نہیں ہے. لوگوں نے پھر زور دیا تو انہوں نے کہا ہوا کیا تھا, بتایا گیا کہ اس نے یہ نوحہ پڑھا, تو انہوں نے کہا اچھا ایک بار اور پڑھ کے دکھاؤ, وہ قبر میں اترا پھر نوحہ پڑھا, خون برسا مگر افسوس مانگتا رہ گیا احمد کا نوازا پانی, تو میت کی آنکھوں سے آنسو جاری. وہ ایم ڈی تھا, ڈاکٹر ایم بی بی ایس نہیں, ایم ڈی تھا, بہت پرانا ڈاکٹر. اس نے کہا بھائی سائنس کے زبان میں تو اس کا کوئی جواب نہیں, میڈیکل سائنس کچھ نہیں کہے گی, لیکن میں یہ کہہ رہا ہوں کہ مجھے ایسا لگتا ہے کہ شاید یہ جو پڑھا جا رہا ہے اس میں کچھ اتنا درد ہے کہ اس کی آتما سننے آتی ہے چلی جاتی ہے, اس کی روح آتی ہے چلی جاتی ہے. عزاداروں سوچو, جب ایک عزادار کی روح مولا کے غم میں ایسے روتی ہے, ہائے حسین کی ماں, ہائے سیدہ, روی لبم اعتینا سیدتی لبیک یا فاطمت الزهرا.